آپ کو معلوم ہونا چاہیے جنت کی وسعت کیسی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد، وسارعوا الى مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین۔ لوگو دوڑو تم اس جنت کی جانب، جلدی کرو اس جنت کو حاصل کرنے کے لیے، اور اپنے رب کے جانب سے ملنے والی مغفرت کے حصول کی خاطر تم جلدی کرو، تیزی کرو۔ جانتے ہو جنت کیسی ہے؟ ارضها السماوات والارض، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، جس کی وسعت زمین و آسمان جیسی۔ آج کسی کا مکان بڑا مل جاتا ہے، آج کسی کا مکان وسیع ہو، بڑا ہو، دو چار ہزار اسکوائر فٹ پر قائم ہو، اس کی خوشی کا عالم نہیں رہتا۔ لیکن ایک جنتی کو اللہ تبارک و تعالیٰ جو گھر دینے والا ہے، جو مقام دینے والا ہے، اس کی وسعتوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، زمینوں اور آسمانوں کے برابر اس کی وسعت ہوگی، اتنا لمبا چوڑا کشادہ ہوگا، ایسا گھر، ایسا مقام اور ایسا ٹھکانہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس جنتی کو دے گا جس نے جنت کے حصول کے لیے ہر طرح کی محنت کی، کوششیں کی اور قربانیوں کو پیش کیا۔ نمازیں اس نے پابندی سے ادا کی، صدقات و خیرات کو اس نے ادا کیا۔ رات کے موقع پر مؤذن نے کہا، الصلاۃ خیر من النوم، نیند سے بہتر نماز ہے، بسترے سے الگ ہو گیا۔ رات کے موقع پر اٹھ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے ہاتھوں کو اٹھایا، اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ تو مجھے جہنم سے بچانا، اے اللہ تبارک و تعالیٰ میں جنت کا سوالی ہوں، میرے اس سوال کو تو پورا کرنا، مجھے جنت میں داخل فرمانا۔ ایسے لوگوں کو جنت ملنے والی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، ایک بندہ اللہ سے کہتا ہے، دن میں جو بھی مسلمان تین مرتبہ جنت کا سوال کرتا ہے، پیارے نبی نے کہا کہ قیامت کے روز جنت خود اللہ سے کہے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تو جنت میں داخل فرما، اس لیے کہ اس کی زندگی میں کوئی ایسا دن نہیں تھا جس میں اس نے جنت کا سوال تجھ سے نہ کیا۔ ناظرین کرام، آج سے عزم کر لیں، آج سے اپنے دل میں اس بات کو بٹھا لیں، آج سے اس بات کا پابند بن جائیں، اپنے دعاؤں میں اس دعا کو ضرور شامل کر لیں کہ اے اللہ تو ہمیں جنت نصیب فرما، اے اللہ تبارک و تعالی ہم جنت کا سوال تجھ سے کرتے ہیں، تو جنت کا دینے والا ہے، تیرے علاوہ کوئی جنت کا دینے والا نہیں، اور نہ ہی تیرے علاوہ کوئی جہنم سے بچانے والا ہے۔ ناظرین کرام، یقین کے ساتھ آپ دعا کیجئے، آپ کی دعا رنگ لائے گی اور انشاءاللہ العزیز جنت میں آپ کا ٹھکانہ ہوگا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔